صاحب ذوالفقار المدد، صاحب ذوالفقار المدد، کام مشکل ہے با امداد خدا کر دوں گا، آج میں عشق کا طوفان بپا کر دوں گا، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، منبر آل امکان کا خطیب اعظم بولتا تھا تو ٹھہر جاتے تھے لمحوں کے قدم، میرا اس بات پہ ایمان ہے قرآن کی قسم، لڑکھڑاتا نہ جو کم ظرف نسحری اس دم، اپنے خوبداروں کو نبیوں سے بڑھا دیتے علی، ایک ایک شخص کو سلیمان بنا دیتے علی، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، اور محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. راز اللہ کی توحید ہے ہم راز علی، کبریائی کی دلیلوں کا ہے آغاز علی، دل بے دل سے جو نکلے وہ آواز علی، آسمان ساز زمین ساز بشر ساز علی، کار تخلیق بدائے عہد کرتا ہے، یہ وہ بندہ ہے جو خالق کی مدد کرتا ہے، کرنے دو مجھے ساقی کوثر کی ثنا، صلوات پڑھو محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب پائی حسین، آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین،
چلتے ناکوں سے گھرایا خود کو جلتی ریت پر، اور چلتے ناکوں سے گھرایا خود کو جلتی ریت پر، گھٹنیوں کے بھل میں تیری لاش تک آئی حسین، تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب پائی حسین، آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، بس میں گھبرائی تھی خنجر تجھ پہ چلتا دیکھ کر، بس میں گھبرائی تھی خنجر تجھ پہ چلتا دیکھ کر، پھر کسی مشکل میں گر کر میں نہ گھبرائی حسین، تیرا چہرہ تیری آنکھیں بھول کب پائی حسین، آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین، بر محمد و آل محمد صلوات.